بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا سوال ہے، نماز کا سلام پھرنے میں السلام علیکم کے بجائے سلام علیکم کہنا کیسا ہے؟ سوال، بعض امام سلام پھیرنے کے وقت السلام علیکم کی بجائے سلام علیکم الف لام کے بغیر کہتے ہیں، اس طرح کہنا کیسا ہے؟ کیا اس میں کوئی کراہت ہے؟ جواب، مصلی کے لیے امام ہو یا منفرد، سنت طریقہ یہ ہے کہ کمال اور صاف طریقے سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے۔ اگر السلام علیکم کے بجائے سلام علیکم کہے گا تو سنت کے خلاف اور مکروہ ہوگا۔ نماز مکروہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ نماز تو ہو جائے گی، فرض ادا ہو جائے گا، مگر ثواب میں کمی ہوگی اور سنت کی برکتوں سے محروم ہو جائے گا۔ سامعین کرام، آپ سے درخواست ہے کہ اس چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے۔ جزاک اللہ۔